अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिरादरान मिल्लत, मैं आपका दोस्त भाई मोहम्मद रज़ीउद्दीन एडवोकेट नलगुंडे से आज इस वीडियो के ज़रिए फिर आप लोग के सामने बहुत दिन के बाद आया हूँ। इसकी ख़ास वजह यह है कि कल एक वीडियो बहुत वायरल हुआ, कल से लेके आज तक होते ही आ रहा है। तमाम न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि सारी दुनिया में वो वायरल हुआ और हर ज़ात, मज़हब, रंग, ज़ुबान, देश के लोग उसकी मजम्मत कर रहे हैं, उससे नाखुश है, नाराज़ है। लेकिन इसके पीछे वसीम रिजवी नाम का एक शख्स, सिर्फ उसका अमल नहीं, यह हरकत उसकी ज़ाती हरकत नहीं, वो तो एक मामूली सा आदमी है। जो चीज़ के लिए आज तक दुनिया के कौन से भी मज़हब के लोग हो, वो मज़हब के प्रीचर्स हो, वो मज़हब के पंडित हो, कुरान पाक के खिलाफ में इतनी बड़ी बगावत नहीं करे। कुछ लोग करे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जाके इसको हटाने के लिए 26 आयतों को अनौज़ बिल्लाह कुरान पाक का ज़ेर ज़बर नुक्ता आज तक कहीं चेंज नहीं हुआ। 1470 साल से आज तक वो चल रहा है, जारी है। लेकिन आज ये हरकत करने की इसकी जुर्रत इसकी ज़ाती अमल नहीं, बल्कि इसके सियासी आखा जो है वो लोग इसको हिम्मत दे रहे हैं, ताकि वो लोग चाहते हैं कि हिंदुस्तान में इंटीग्रिटी और यूनिटी का मामला ना रहे। हिंदुस्तान के मज़हब के लोग, तमाम मज़ाहिब के लोग जो इत्तेहाद का मुजाहरा कर रहे हैं, वो इत्तेहाद कायम ना हो, वो इत्तेहाद को तोड़ने की एक नापाक साजिश है। मेरा ये वीडियो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम हिंदुस्तानियों के लिए है। मेरे हिंदुस्तानी भाइयों, आप लोग अपनी अकल से इस चीज़ को आप लोग गौर कीजिए, ये क्या हो रहे हैं हरकत। जब से 2014 से लेकर आज तक आप लोग, पढ़े लिखे लोग, दानिश्वर लोग, हर कोई इसको हरकत में करके हिंदुस्तान को बचाने के लिए अपना अपना रोल निभाने का वक्त आ चुका है। मेरे भाइयों, ये जो वसीम रिजवी ने PIL पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल किया आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, और जिसका मानना है, जिसका कहना यह है, जिसकी प्लीडिंग ये है कि कुरान पाक की 26 आयतें इंतशार भरी है और देश में जो है गड़बड़ा होने के और बहुत सारे नौजवानों को बर्बाद करने के और देश की सेफ्टी के लिए, सुरक्षा के लिए कुछ हानिकारक है। कुछ ऐसा ही बता रहा था वो मंधड़क कहानी, वो अरुण शूरी जैसा लोगों के बनाए हुए किताबों पढ़ के वो कर रहा है। लेकिन इसके लिए तो उलमा इकराम बहुत सारे खुलासा दे दिए और फतवे जारी हो गए उसके खिलाफ। यहाँ तक कि जिस फिरके से, यानी कि जिस ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है, शिया मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता है, उन्हें शिया मुस्लिम कम्युनिटी, ऑल इंडिया शिया पर्सनल बोर्ड भी उसको बाइकआउट कर चुका है। उसको इससे कोई ताल्लुक़ का इजहार नहीं करते हुए वो लोग बराबर बता चुके हैं, मजम्मत कर चुके हैं कि ये उसको बिल्कुल बाइकआउट कर दिए हैं। लेकिन कुछ कानूनी बात भी मैं कर लूँ तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशंस, यानी तो हाई कोर्ट में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशंस फाइल करने का प्रोविज़न है। लेकिन वो किस तरह के, हालांकि ये कोई मज़हब, कोई ज़ात और कोई रिलीजियस फेथ के ऊपर करने के लिए किसी को, ऐसे वसीम रिजवी जैसे लोगों को, इंडिविजुअल्स को हक नहीं है। क्योंकि इंडियन यंग लॉयर्स एसोसिएशन वर्सेस द स्टेट ऑफ केरला बोल के एक केस था वो 2017 का, उसमें जजमेंट देते हुए हॉनरेबल जस्टिस इंदु मल्होत्रा का एक ऑब्जर्वेशन है। उन्होंने, ये सबरीमला वाला केस था, बहरहाल वो भी एक मजहब के ताल्लुक़ है। उन्होंने जस्टिस इंदु मल्होत्रा ने अपने ऑब्जर्वेशन में ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट शुड नॉट डिसाइड अपॉन क्वेश्चंस एट द बिहेस्ट ऑफ द पर्सन्स who do not subscribe to that particular faith। नंबर एक बात। और एक बात, what constitutes essential religious practice is for the religious community, not to decide, not for the court।
یہ دو صاف صاف ظاہر کرتے ہیں کہ اگر کوئی PIL جیسا کہ یہ بیہودہ لفنگا ہے جو فالتو آدمی جو وسیم رضوی فائل کیا قرآن پاک کو آیتوں کو ہٹانے کے لیے نعوذ باللہ، اسی ایسے حرکتیں ہونے کے چانسز ہے، یہ محسوس کر کے سپریم کورٹ نے آلریڈی 2017 میں یہ آبزرویشن دی کہ یہ سپریم کورٹ وہ لوگوں کے پٹیشنز کوئی ایک ریلیجن کے بارے میں نہیں لیتے جن کو وہ ریلیجن سے جن کا کوئی تعلق ہو اور نہ تو وہ ریلیجن کے اوپر فیتھ رکھتے ہو۔ اب یہاں پہ پوائنٹ کی بات یہ ہے، یہ وسیم رضوی کا فیتھ قرآن پاک نہیں ہے۔ وسیم رضوی ایک انڈیویجول آدمی ہے، اگر وہ اس کا فیتھ قرآن پاک سے تعلق رکھتا تو وہ ظاہر کرنا، پہلے اس کو ثابت کرنا، اور یا تو وہ عالم ہو کے رہنا یا نہ تو پھر کچھ اور رہنا۔ یہ بیہودے چھوٹے چھوٹے نالج کے لوگ جن کو قرآن پاک کا زیر زبر تک نہیں معلوم، الف بے نہیں معلوم، وہ لوگ قرآن پاک کو چیلنج کرنے آئے۔ ایسے کانسیکوینسز کو سپریم کورٹ پہلے ہی آبزرو کر کے یہ ڈائریکشنز دی، یہ آبزرویشنز دی۔ اور ایک بات یہ ہے، جو بھی ہو، اگر کوئی اس ریلیجیس سے تعلق نہیں رکھتا اس کو فائل کرنے کا چانس نہیں ہے، اور کورٹ یہ ڈیسائیڈ نہیں کرتا کہ کون سی چیز اہم ہے ریلیجیس میں، پریکٹس میں، یعنی کہ مذہبی عمل میں کون سی چیز اہم ہے، کون سی چیز اہم نہیں ہے، یہ کورٹ کے دائرے میں نہیں آتا، یہ تو وہ ریلیجیس انسٹیٹیوشنز کے دائرے میں آتا۔ بہرحال میرے بھائیوں، یہ قانونی باتیں تھے۔ علماء اکرام تو بہت الحمدللہ بہترین محنت کر رہے ہیں۔ اور ایک بات یہ کیا ہے، خاص کنکلوژن میں بتا رہا ہوں، یہ تمام سازش خاص طور پہ یہ فائل کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمارے دینی مدارس کو بدنام کرنے اور اس کو کسی بھی صورت میں اس کو لیٹیگیشن میں ڈالنے میں یا کینسل کرنے میں، بہرحال کچھ بھی ایسے سازشوں کے تحت یہ پٹیشن فائل کرایا گیا۔ اس کے ذریعے جب دینی مدارس کی بات آتی، یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے دینی مدارس کو پرمیشن دینا۔ ہمیں سن 1948 میں جب کانسٹیٹیوشن آف انڈیا آرٹیکل 30 اڈاپٹ کیا، اور آرٹیکل 30 ہمیں یہ اجازت دیتا ہے رائٹ ٹو اسٹیبلش اینڈ ایڈمنسٹر دی ریلیجیس انسٹیٹیوشنس۔ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، ہندوستان کا آئین ہمیں اجازت دیا، اور وہ آئین کے اس آرٹیکل کو کچھ امینڈ کرنے کی سازش یا نہیں تو اس کو کچھ بدلاؤ لانے کی کوشش میں، ناپاک کوششوں کے ذریعے ہی اس کے خاطر ہی یہ تمام چیزوں کی شروعات کرے گئے۔ لیکن آج ہندوستان میں مسلمانوں کو، سب سنی شیعہ، ہر فرقے کے لوگوں کو ایک ہونے کا وقت آیا، کیونکہ یہ قرآن پاک کے اوپر حملہ، اور ہم لوگ اس کو برداشت کرنا یہ ناقابل برداشت ہے۔ اپنے دانش مند لوگ، تمام لوگ اکٹھا ہونا ہے، اور ہم سب مل کے اس کو پلٹ کے برابر وار کرنا ہے قانونی انداز میں۔ وہ کیسے؟ ایک ہی چیز ہے، سیکشن 340 آف کرمنل پروسیجر کوڈ ہم کو برابر یہ اجازت دیتا ہے کہ پرجوری کیسز ہم فائل کریں۔ جو لوگ غلط مقدمے ڈالتے ہیں ان پہ ہم بدلے کے طور پہ، اگر یہ ثابت نہ ہوا تو اس کے اوپر کیسز لگانے کا ہمیں بھرپور قانونی اجازت ہے۔ اور نہ صرف وہ بلکہ اور بہت سارے قانونی یعنی کہ پروویژنس ہے جس کے ذریعے ہم ایسے حرکتوں کو روک سکتے ہیں، لیکن ہم سب کو اکٹھا ہونا ضروری ہے۔ الحمدللہ آج متحد ہونے کا وقت آ گیا اور لوگوں میں اتحاد بھی ظاہر ہو رہا ہے، اور میں تمام خاص طور پہ علماء کرام سے گزارش کر رہا ہوں ادباً کہ اس معاملے میں قانون داؤں سے رابطہ بھی کریں، اور قانون داں بھی سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ وہ صرف اپنے پروفیشنل پوائنٹ آف ویو سے نہیں، بلکہ جب دین و اسلام کا معاملہ آتا ہے، مسلمانوں کا معاملہ آتا ہے، قوم و ملت کا معاملہ آتا ہے، اور دیش کی سیکیورٹی کا معاملہ آتا ہے، اس وقت ہم سب کو علماء کرام سے بھی رابطہ کر کے ہم خود ان کے پاس چل کے جا کے اس طرح کے چیزوں کے لیے ہم لوگ گفتگو اور چرچا کر کے اس کا کچھ حل نکالنا ضروری ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔